या रब्बा मोहम्मद व आले मोहम्मद सल्ले अला मोहम्मद व आले मोहम्मद व अज्जिल फरजा आले मोहम्मद माशा अल्लाह ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीयिल अजीम बिरहमतिक या अर्रहमान रहीम सलावत बुलंद व सलाम सलावत अला मोहम्मद व आले मोहम्मद मैं यार के ट्रेन को मुहर्रम के हवाले नाल चार मुहर्रम का दिन मंसूब है हजरत मुस्लिम इब्ने अकी बादशाह के नामे नामी नाल तो मेरी मर्जी है आई भी मजलिस बयान कर दिता जाए कि मुस्लिम किस बुलंदी का नाम है। करबला दस दे रही है कि वक्त इमाम की इताअत किस तरह की थी। करबला ये दस दे रही है कि वक्त इमाम ने किस तरह तस्लीम की। करबला के जितने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम नाल रिश्तेदार आए और रिश्तेदारी की वजह तो नहीं आए वो इताअत गुजारी की वजह तो आए क्योंकि वक्त इमाम और सरकार मुस्लिम ने भी जो हालात हो चुके हैं उस वक्त थोड़े जो तस्करा फजाइल दसो मसा कर सकते जो हालात हो चुके हैं कूफा दे क्योंकि हुसैन अलैहिस्सलाम मदीना छोड़ देता तीन शाबान के मुकाबले और एक खबर यजीद को लग चुकी है कि हुसैन बिन हैदर वलीद बिन उतबा के दरबार च खलो के बैतनामे पुरजे पुरजे करके वलीद मुंह ते मार एको जवाब दिता ते आखे यजीद नु आखी बैत मंगण तो पहले सोच था तू माविया दा पुत्र है मैं अली दा पुत्र बोल दियो इज्जत दे सच बोल जी मेरे मोहतरम जवानो मोहतरम अदादारो तो खल बली है यजीदियत के अंदर इमाम हुसैन अलैहि सलाम ने इंकार के बाद और फिर मौला फरमाया कि मैं वली मेरी तरफ यजीद नु आखी हुसैन बिन हैदर आदा है मैं बतूल का पुत्र उसने कहा कि मैं रसूल का पुत्र मैं अमीर अल मोमिनीन का पुत्र हूँ मौला फरमाए उसने कहा कि मुझ जैसा बोलना भी गलत है मुझ जैसा तुझ जैसे की बैत नहीं कर सकता मेरे मोहतरम सा मैं हुसैन अलैहिस्सलाम मदीना छोड़ के मक्का पहुंचे तो यजीद ने कूफा ते कड़ी निगरानी की क्योंकि खतरा है कि कूफे च भी ज्यादा शिया नुसरत इमाम मसले जा सकते तो कूफे जा जाते यजीदियत दी दुकाना खुल गई बर्थियां खुल गई जितने भी दाखिली और खारजी रस्ते आने उन्होंने तो पहरे बिठा दिए गए कि जो कूफा च आ रहे हैं तलाशी लो के लेके आ रहे हैं जो निकले तलाशी लो क्या लेके जा रहे हैं और जोड़ा जा रही है वो किस मकसद वास्ते जा रहे हैं नुसरत हुसैन वास्ते तो नहीं जा रहा यानी ऐवें जंग नहीं लड़ी गई है करबला दी इस वास्ते बड़ी प्लानिंग की थी यजीदियत ने ये तो हुसैन इब्न हैदर है जिस किसी का सहारा ही नहीं लिया इमाम हुसैन किसी का सहारा ही नहीं लिया सिर्फ अपने ले गए और जिसने बुलाया भी है अगर मैदान जंग वास्ते बुलाया भी है तो साड़ी जाकरी की हाशी आ रही हो सकती असी आखिए कि मौला लिखे गरीबां तो पानी बंद है लेकिन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जो तारीख मिली है जिसको भी सदिए इको जुमले तो सदे मौला खत लिखे तेरे चिको ही सफर लिखिए जो तो लौ महफूज का मुतालिया करदा तो शहदाज तेरा नाम लिखे हुआ हर दे इमाम
حسین علیہ الصلوۃ والسلام نے یزیدیت اس طرح خوار کیتا ہے، اس طرح ذلیل کیتا ہے کہ آج تک یزیدیت منہ چھپا رہی ہے۔ یزید دا حامی ہوئے بھی صحیح نہ تے آکھ نہیں سکدا میں یزید نہ، کوئی نہیں سنیا تسی حسین نہیں جس مقام تے کھلو تو اسی واقع سکسی میں حسین ابن حیدر نہ تو کوئی یزیدیت منہ ہنج ماری ہے پاک سیدہ دلال یزید والا ہوئے بھی صحیح تو میں گھور گل کرتا یزید دے منن والا ہوئے بھی صحیح تے پتر دا نام یزید نہیں رکھ سکدا کوئی یہ مارے ہے یزیدیت حیدری ذرا سفر میرے نال کرنا وہ حالات فکرن کہ کوفہ دے کیسے حالات ہیں اور ایسے حالات ہیں۔ پھر حضرت مسلم ابن عقیل دا دیکھو سرکار مسلم ابن عقیل علیہ السلام شہادت درس دے رہی ہے کہ وقت دے امام دی اطاعت کیویں کیتی ہے۔ ساڈے رش ساڈیے مجلساں اللہ کریم دا پڑھنا مومنین دا سننا ساڈیاں مجلساں دا ایک مقصد ہے اور مقصد ہے غیبت کبرا وچ ساڈیاں ذمہ داریاں۔ اگر پڑھن والے دے مقصد ہی نہیں کہ مولا راضی ہوویں تے ظہور اس تاجیل دا سبب مجلس ٹھہرے تے پڑھائی دا فائدہ ہی کوئی نہیں، جی سنن والے دے ذہن وچ نظریے وچ ہے ہی نہیں بھی میں جو سنا میں پھر دعا کراں دعا امام دے ظہور دی کراں حالات بدلیں رنگ بدلیں تے خون حسین دا بدلا ہوئے۔ بولو مقصد ساڈا ہی ہے کہ وقت دا امام راضی ہوئے تو پوری کربلا اے درس دے رہی ہے کہ وقت دا امام نوں کیویں منایا جاوے۔ میں ایک اشارہ کر رہا ہوں جناب امیر قاسم چاچا سمجھ کے قربان نہیں ہو رہے، امام زمانہ سمجھ کے قربان ہو رہے۔ جناب علی اکبر امام حسین علیہ السلام کو بابا سمجھ کے قربان نہیں ہو رہے، صاحب الزمان سمجھ کے قربان۔ پتہ نہیں کون سمجھے اس جملے کو، ابل فضل العباس بھیا سمجھ کے سامنے چوپ نہیں آئے آئے امام زمانہ سمیت کے خاموش۔ تو کربلا دعوت دے رہی ہے کہ وقت امام دی نصرت کس طرح کیتی جاوے۔ اچھا پھر جس تے وقت دا امام راضی ہو جاوے جس تے بقیت اللہ راضی ہو جاوے، ساڈے امام بقیت اللہ العظم اور جو ہوں اگر کسی مومن تے کسی منن والے تے باہمی سرکار دا سلام آ جاوے تو کدی اس طرح جس طرح کی بھی زندگی جوانوں کر دے، اور کئی لوگ جی رہے میں تو ایسے لوگ ویکھے ہیں جوان ویکھے ہیں سوائے انہاں دہاڑیاں دے جنہاں دے روزہ رکھنا منے، باقی وہ پورے سال دے روزے رکھ دیں پورے سال کے۔ پوچھے کیوں انہاں کے جب تک قائم آمنا نہیں بالکل جوان نے بڑی خوبصورت گل کی تھی اور معرفت نال اکھاں اس دی نام میں پاک رہن بھائی اگلا عاشورہ جڑا آ رہی ہے وہ روز جمعہ آ رہی ہے وہ کدی ایڈا کرم ہوے نا روایت چ دس محرم دا دن ہو سی اور فجر دے وقت بیت اللہ دی چھت تو آواز آ سی اور چڑھتا ہویا تامین رسول جلان کر کے کیسی شیشیاں جاگو تواڈے مولا دا ظہور کعبے دی چھت تے ہو چکے۔ یہ میں پچھلے پورے عشرے میں تمہیں جناب کو خوش گزار کر چکیا لیکن جب تک تیاری نہ ہو سی کتنے آمن مارو بھائی سائے کتنے مارو مسافر کیویں کر سن سی کیڑے قدمہ نہ ٹر کے بھی سن سی۔ میرے محترم صاحب بہت بڑی تیاری بڑے وسیع پیمانے سے تیاری اپنے آپ کو مستحکم کرنے کی ضرورت ہے، یعنی کہ گھر اس رنگ چوے پہ جدو بھی مولا آوے تو مولا نو بوئے تے انتظار نہ کرنا ہو، تیرا کمرہ تیرا گھر تیری زندگی ہے ہر وقت دروازے کھلے ہوئے اس وقت بھی امام آوے تو اس سے بڑی تیاری اور بڑی محنت اور بڑے جبر کی ضرورت ہے۔ تو کربلا درس دے رہی ہے میں نے کہتا ہے کہ کسی مومن تے امام زمانہ سلام آ جاوے تو کیا میں آ رہے اس مومن کا بولو ہوں سمجھو کہ مسلم ابن عقیل کیا ہے
میں جتنی گلا عزت مسلم نے اکیلے کراؤ میں گناہگار دی کیتیوں یا آؤ اس دور دے امام زمانہ تو پوچھئے کہ مسلم کیا ہے تو جڑے خطاں دے جواب وچ امام حسین علیہ السلام نے جواب کوفہ والے نوں لکھیا اور ہانی بے قربت نوں میزبان کرایا مسلم نے اکیل دا اس خط دی پہلی سطر وچ تعارف مسلم ابن اکیل وچ امام حسین علیہ السلام نے جملہ لکھیا مولا نے لکھیا بسم اللہ الرحمن الرحیم قد ارسلت علیکم افضل اہل بیتی اے کوفہ والو میں جس مسلم کو تمہاری طرف بھیج رہا ہوں ارسال کر رہا ہوں افضل اہل بیتی یہ میری اہل بیت میں افضل ہے سن لیا کرو یہ افضل اہل بیتی اور اگے کے لکھے وصدقتی اور یہ میرا اعتماد ہے میں بات کھولاں کائنات جو دنیا دین بچامن واسطے جس تے اللہ اعتماد کرے اس نو حسین آدین اور جس تے حسین اعتماد کرے ان مسلم ابن عقیل کیا بات سرکار مسلم ابن عقیل علیہ السلام نے دسیا کہ وقت امام دی اطاعت کس طرح کی اور کوفہ دے حالات کچھ ایسے ہیں بھائی ادھے تو زیادہ یزیدی ہیں اور ابن زیاد دے گورنر بن کے کوفہ انہاں دی اطلاع پھیل چکی ہے کسی بھی وقت یزید ابن زیاد نو کوفہ دا گورنر مقرر کر دے سی تو خطرہ بھی ہے تو ایسے حالات وچ مسلم ابن عقیل علیہ السلام دا کوفہ وچ آ کے نصرت حسین علیہ السلام اور سفیر حسین بن کے آنا ملکاں دے سفیر ہوندے نا تو ساڈے ملک دا سفیر ہے اور ہر ملک وچ ساڈے ملک دا ایک بندہ سفیر پوری توجہ تو جڑا سفیر ہوندا ہے نا اس نو ویکھیا ملک دے معیار دا پتہ لگدا سفیر نو ویکھیا بابا جی سفیر نظر آوے جو او بولے اس دا ملک بولے جیسا اس دا مزاج تو سفیر جڑا ہے پورے ملک دا نمائندہ ہوندا ہے ایک نو ویکھیے تو پورا ملک نظر آندا ہے میں اج دیواراں لے لہاندیاں ویکھے نہیں نہ جملیاں تے ذرا شریک ہو جانا یاد رکھا ہے جس ایک نو ویکھیا پورا حسین نظر آوے نا اس جوان نو مسلم ابن عقیل اچھا اگلی گل بھی میں تو دسا میرا بڑا سبق ہے تواڈے وچ کھلو کے فضائل پڑھنا کیونکہ میرے دل وچ اطمینان ہے کہ میں جس دا تذکرہ کرن آیا تسی اس دا سنن آئے ہو دوسرا اطمینان ہے کہ سیدھا سنی رمج میں تیسرا اطمینان ہے کہ عزت نال بلایا نے عزت نال کر رہے سن کسی دی ضرورت نہیں میرے بازو تے ہاتھ رکھے تو جتے مسلم ابن عقیل حسین دسن گئے سفیر بن کے اتھے دے یزیدی ہیں سارے نہیں ادھے تو زیادہ یزیدی ہیں لیکن یاد رکھنا سرکار مسلم ابن عقیل انہاں دے وچ جا کے منصور حسین بیان کرنا عزت حسین بیان کرنی کیا بلندی ہے ہانی بے نروا ہوں تے چار آکے کل کو یہ نہ آکے کہ حسین کتے ہیں یزید کیا ہے حسین کا چاند ہیں یزید کا چاند ہیں یزید دا منشور کیا ہا حسین ابن حیدر دا منشور کیا ہا آبادی دے لحاظ نال بھی کوفہ ڈھیر ہا تو ضروری آکے کوئی حسین دسے کہ حسین کیا ہے تو مسلم سفیر حسین بن کے تنہا کوفہ بچائیں اور جدو مسلم ابن عقیل پہنچے تو ہانی بن عروا اور سلمان بن سرد خزائی نے اعلان کروایا کہ مسلم ابن عقیل سفیر حسین بن کے آئے تو سارے مسجد کوفہ کل ظہرین تو پہلے اکٹھے ہو جانا منشور حسین مسلم ابن عقیل بیان کر سکتے 3000 دا رش مسجد کوفہ اکٹھا ہو گیا اتنا 3000 دا رش لگ گیا اتنا جمع غفیر لوگ سرکار مسلم دے منہ حسین سنن آئے کہ حسین کیا چاہتے ہیں یزید کیا چاہتے ہیں پوری توجہ اور سرکار مسلم ابن عقیل ٹردے ٹردے ممبر دے ایک پاس سے ہانی بن عروا ایک پاس سے سلمان بن سود جزائی 3000 دا رش عقیل دا چند ممبر دے پہلا قدم رکھیا کون ہے نبوت ولایت بیان کرے جو مسلم کر گئے اور 3000 دیا کے چک پا کے پہلا جملہ کہ ہم دے اس اللہ دا جس محمد اور علی نو خلقی تھا کی تا تاکہ اپنی ذات دی پہچان کرا سکے
بھئی کیا بات ہے بادمات ہو بنا دادا کرنا جس محمد اور علی نے خل کتاب کتاب دلیل نے ذاتے ہی تاکہ اپنی ذاتے محمد مصطفیٰ اپنی زندگی صرف توحید نال بولے سرکار دی اور توحید دی وجہ تو پھر مخلوق نال بولے 3000 بندہ تقریر سن رہے مشرف نے حقیق دے موچو حسینی دے پھر فرمایا وقان سید الاسغر اور علی ابن ابی طالب کو فالو ساری زندگی اللہ واسطے لڑے اپنے واسطے نہیں لڑے 3000 چوہ جی ایک بندے نے گانا بدا تو اٹھے تھے اٹھ کے پیادے کیوں بھئی علی ابن ابی طالب اپنے دشمن نہ لڑے ہی نہیں کوفج بھی نہیں لڑے پیپڑے عقیل لچان تو منافق آلے پاس مو کر کیا دن ہر کوئی آکھے تو تناک جو علی اپنے دشمن نہ لڑے نہیں اتنی رمضان میرے نال نہیں کھلو تھا جدو علی قاتل شربت پلایا ہاں سرکار مسلم نے اپیل فرمایا محمد مصطفیٰ اور علی ابن ابی طالب اپنی ظاہری اور نوری زندگی گزار کے اپنے اصلی وطن پہ چلے بعد از حسن اس وقت محافظ شریعت دا نام حسین محافظ کعبہ دا نام محافظ کعبہ سرکار مسلم نے بجا کے محافظ کعبہ کیونکہ جڑا امام حسین علیہ السلام نے حج نہیں پڑھیا کہ حج بچا لے جزیدیت دی پالیسی یہ آئی کہ حسین مکہ پہ چاہ گئے تو حسین مکہ کے اندر ہی قتل کر دے ہو کیونکہ حکم ہے کہ حرم دی حدود دے اندر مچھر نہ مارو مکھی نہ مارو توجہ جتے حسین ابن حیدر شہید ہو گئے سن تو ساڈے کول جواز ہو سی کہ جس کعبے چ محافظ کعبہ حسین ابن حیدر محفوظ نہیں اتھے عام حاجی کی میں محفوظ ہے تو حاج ساکت ہو گیا احرام لاؤ کپڑے پاؤ تو گھر جاؤ یہ پالیسی گئی یزید یدی حج روکن دی کہ حج نو کی میں روکے جاوے حسین ابن حیدر نو قتل کرو مکے سہن کعبہ بیچ تے حج آپ پہ روکوے سی ترے گروہ قاتلان دے بھیجے گئے پہلے گروہ نو آکھیا کہ تسی حسین ابن حیدر درستے جانے تو سا کعبے دے اندر کلو کہ اپنے حج نہیں پڑھن دین دے انہیں لفظ دشمن آکھ رہے یزید آکھ رہے ہیں یزید پیدا چونکہ حسین محافظ کعبہ تو حسین محافظ کعبہ ہونے دے ناطے نال حسین ابن حیدر ضد کرتے ہیں پوری دنیا مسلمان اکٹھے ہوئے ہوتے حج پڑھن واسطے تو مسلمان نہ دے سر پہ حسین ناز کرتے ہیں کہ اس میں حج پڑھنا ہے یزید نو پتہ ہی نہیں جڑا کسے دا سہارا نہ لبے ہون حسین نہ دے تو میں کنا قربان کر دے تو پالیسی سمجھنا اور دوسرے قاتلان دے گروہ رو آکے جدا دوسری حسین ابن حیدر نو قتل کر دے ہو حسین حج پڑھن لگے تو قتل کر دے ہو تو دوسری نو آکے تسی قاتلان نو قتل کر دے ہو تاکہ پتہ نہ لگے قاتل کون ہے مرامن اللہ کون ہے اور تیسری نو آکے جدا ایک قاتلان نو قتل کر دے ہو تسی کعبے بھج پونا تلان کر کے آکھنا لوگوں جس کعبے دے اندر محافظ کعبہ حسین ابن حیدر محفوظ نہیں اتھے عام حاجی کی میں محفوظ حاج ساکت ہو گیا کپڑے پاؤ تو گھر جاؤ یہ پالیسی ہے یزیدیت دی واہ حسین ابن حیدر ایک لمحے نال ایک قدم نال خاکچ خاک کر دیتا یزیدیت نو قاتلان لگیو سامنے آیا اے حسین ابن حیدر حد نہیں پڑھن دے دے جیڑا حاضر بھائی معراج کرے سی امام حسین علیہ السلام فرمایا حج میں نہیں نہ پڑھنا امت تا پڑھ سکدی ہے آئے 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 میں سننا ہے بھائی انہاں سننا ہے بھائی مولا زندگی دراز کر جزاک اللہ حج میں نہیں نہ پڑھنا امت تا پڑھ سکدی ہے تو امام حسین علیہ السلام نے معاشر تائیں حج بچا لیا تو آج میں چکوال بھی ورز کر کے آیا میں آکے بھی حاجیاں نو چاہید ہے بھی حاج تو پہلے یا بعد ایک میری کربلا جا کے حسین دا شکریہ ضرور ادا کرو جس حاج بچا لیا تو امام حسین علیہ السلام نے جوانوں کم کے کیتا ایک قدم پیچھے رکھ کے
حد بچا لیا ہی قدم احرام پروڑم یعنی دوران طواف کعبہ اگر حاجی جان بوجھ کے ایک پیر پیچھا چ رکھے باوجی حج کی دن اگر جان بوجھ کے دوران طواف کعبہ حاجی قدم پیچھے چ رکھے پیچھے نہیں رکھنا اگے ٹرنا ہے پیچھے قدم رکھے اس کا حج گیا احرام گیا ثواب گیا واہ حسین ابن حیدر اور یزیدیت کا کتنا خرچہ کتوں کتوں چنگے چنگے ذہین قاتل کٹھے کیتے اس نے وہ سیکرٹ پالیسی رکھی اسی وجہ دادا تے نام دیتے حسین وقت مکے تے پروٹوکول دیتا حسین وقت مکے وچ رہے حسین وقت اتنے گرو قاتلا دے تے امام حسین علیہ السلام نے ایک قدم نال مٹی وچ مٹی کر دیتا امام حسین ایک قدم پیچھے لا کے احرام کروڑ کے یزیدیت دے منصوبے خاک وچ ملا دیتے تب وقت میں نے جملہ آکھن دیو جس حسین ابن حیدر دا پیچھا ہٹدا ہویا قدم حج بچا لوے اللہ جانے اس دا بدلا ہے قدم کیڑی کیڑی شے بچا لے محافظ کعبہ مسلم ابن عقیلہ حسین اور جس وقت امام حسین علیہ السلام نے احرام کروڑے تو پورے صحابہ باہر امام حسین دے تمام اہل بیت باہر وہ جو امام دیکھ رہے ہیں وہ عوام نہیں دیکھ رہے جو امام لے دیں تو لوگ نہیں اس میں دیکھ سکتے وہ ایک دو بنے بولا کہ مولا ایک دیر آن دائی حج پڑی جا گیا امام حسین علیہ السلام فرمایا ثواب لینا ہے نا حج میں کہا جی مولا فرمایا عباس میرے کول کھلو جا اینا ناک میرے چہرے دی زیارت کر دے جا میں حج دا ثواب عباس کیا بات تو امام حسین علیہ السلام نے حج بچا لیا اور چونکہ اس دور پہ صاحب الزمان ہے امام حسین علیہ السلام اور سرکار مسلم ابن عقیل جو دو ممبر تے کھلوتے ہیں تو 3000 چو کسے سوال کیتا کیا اطاعت حسین انسانت واجب ہے تو سرکار مسلم علیہ السلام نے جواب وچ فرمایا کہ اطاعت حسین صرف انسانت واجب نہیں فساقوں بلاکت وکنی عقیل دے چندی علم وکھن سرکار مسلم ابن عقیل باب الحواجدہ دو مثالات کائنات میں بند کر دیتے ہیں سرکار مسلم فرمائیں دیں صرف انسانت اطاعت حسین واجب نہیں ہر رنگن والے کیڑے تو لے کے بھجن والے جانور تک جتنا دل کرے بولے ہر رنگن والے کیڑے تو لے کے بھجن والے جانور تک دوڑن والے جانور تک اطاعت حسین واجب ہے بس مسلم فرمائے نہیں ہر اڈن والے پرندے تو لے کے جبرائیل تک کیا بات ہے پورا آسمان مکہ مخلوقات ایسی ایسی مخلوق ایسی اس قسم دی مخلوق تے ہر کوئی پیدا ہے فرزند رسول اجازت دیو اسی نہ مکہ لیاں مٹی چ مٹی کر دیں گے حسین فرمایا نہیں میں حسین ہوں تو امام جبرائیل تک اطاعت حسین واجب سرکار مسلم دے جملے دی شرح تفسیر کر رہے ہیں دور نگاہ پہ امام حسین علیہ السلام دی تو حضرت جبرائیل نظر آئے اس مخلوق کے تو امام حسین علیہ السلام نے جبرائیل کو بلایا جبرائیل سامنے آئے اے بڑے حصے جملے آئے شاید ہو کسی جات نہ پڑے جامن پھر ان قبول کر لینا دیوار نو جبرائیل سامنے آئے تو حسین علیہ السلام فرمایا بھئی اے تدوی مخلوق میں نے نہیں جان دی جی میں تو ساتھ کور بچ رہے ہیں تو جبرائیل تو کی دی آئے ہیں صرف اطاعت حسین جبرائیل تے بھی واجب ہے صرف جھکا کے پیدا میں تواڈی مدد کرن آیا جوانوں مدد کا نام ہے حسین ابن حیدر دے تیور بدلے بادشاہ فرمائے تو اس کی مدد کرنا چاہتا ہے جو اللہ کا مددگار ہے مہربانی جی اللہ شفاعت فرماوے دیگر جتنے لیے مولا شفاعت فرماوے تو سرکار مسلم ابن عقیل کی تقریر آ سرکار فرمایا یاد رکھنا کوفہ والے حسین ابن حیدر دے سینے وچ دو دل دھڑک دیں
دو دل دھڑک دیں بکار مسلم فرمائے دو دل دھڑک دیں حسین ابن حیدر جی نے تو لوگوں پوچھیا مسلم دو دل دھڑک دیں وضا فرماؤ فرمایا ایک محمد بن کے دھڑک دے دو علی بن کے بلے دے واہ واہ کیا بات ہے بھائی تھوڑے جڑا اور پھر سرکار مسلم نے اکیل نے فرمایا کوفہ آلو محمد مصطفیٰ اور علی ابن ابی طالب علیہ السلام اپنی ظاہری اور روحی زندگی گزار کے اپنے اصلی وطن تے چلے گئے اس وقت انہوں نے جانشین کا نام ہے حسین اور حسین ابن حیدر تو یزید نے منگی ہے بیعت تو بیعت یزید علیہ الان والعذاب دا حسین ابن حیدر انکار کر کے مکہ پہنچ گئے سارے حسین حسین بن کے میں مسلم آیا تو ہوں سارے جاؤ ہوں تے حسین واجب ہو گئی ہے تو سارے جا کے حسین ابن حیدر دا ساتھ دیو دین تے مشکل ہے وقت دے امام دا ساتھ دیو جڑی یزیدی آنا متحرک ہوئے بھئی اگر انہیں اکیل دا چند تقریر کرتا رہا تو سارا کوفہ مکہ پہنچ ویسی تو کسی آکے اذان دیو بڑے لطیف دے موڑتے آیا اذان دیو کسی شیعہ آکے اذان دا تجھے ٹائم ہی نہیں اذان دا تب اس آکے اذان دیو اذان دیو تو موزن آکے اذان دے تو نہ پیش نماز نہ کہیں کہ کھلو تو جماعت ہونا کہ ٹائم ہی نہیں اسے کہ پڑھاؤ میرے محترم جوانوں ساری مجلس بھول جانا اے جملے نو یاد رکھنا جو نمازی بھی چو نکلے نا یزید حمایتی تو سرکار مسلم بھی بھرے ہوئی شیخ دی طرح ممبر دے کھڑے کے فرمایا نمازی ہو ایک میری منہ مسلم والے پاسے کرو تے سارے رک کے تے ویکھیا مسلم والے پاسے مسلم فرمایا یاد رکھنا نماز دا چراغ حسین نماز دا چراغ حسین اور سرکار مسلم ابن عقیل علیہ السلام فرما رہے ہیں جیڑیاں حسین ابن حیدر نو چھوڑ کے پردے پے ہو حسین ابن حیدر نو کنڈ کر کے جیڑیاں نمازاں پڑھدے پے انہاں دا فائدہ ہی کوئی نہیں وچوں کسے بندے آ کے دی سان تے جنت دا شوق تے جنت کان واہ مسلم ابن عقیل علیہ السلام تواڈی فصاحت بلاغت تے کروڑا سلام سرکار مسلم فرمایا جے جنت دا شوق ہے نا حسین دے گھوڑے دے پیچھے ٹر پو مرت جس دے قدماں دی دھوڑ تو جنت دے دروازے تے پہنچا این سرکار مسلم ابن عقیل کی پیغام دیتا ہے کوفہ دے اندر اور پھر ایسے حالات دے اندر جتے ادھے یزیدی ہیں اور سرکار مسلم ابن عقیل نے پیغام دیتا کہ حسین حق کے حسین کا ساتھ دعا منگدا ان شاء اللہ عید دے نیڑے کسے دھی دا پیو نہ مل جائے میں صدق ہوں عید دے نیڑے ان شاء اللہ کسی دھی دے بوئے تے پیو دی لاش نہ ہو اچھا تے جس دھی دا پیو بھی عید تے مری جاوے تے لاش بھی ہوئے تے نہ ہوئے واہ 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 اج ہاشمیاں دا پہلا قتل پڑھدا او میں نارائن قربان کر دیواں سرکار مسلم ابن عقیل دے مصائب بھی دراصل شہادت بعد شروع ہوئے شاید پہلے تب پھرے شہریاں دی طرح لڑتا رہے ہیں نا ہزار درس کرائے تو تہتے کی تہ پھر ہزار دائے تو تہتے کی تہ پھر آئے تو پھر مالیں دل گیا اس خون تیری ہے ہی نظام آپ اندازہ کرو نو جن حد نو کٹھ ہے پہلے لفظ مسائل کا تمہید دا وقت نہیں فضائل بھی مکمل نہیں کر سکیا رومانا میں لفظ سمجھے ہے قیامت دا منظر آئی نو ذل حج دا کٹھا ہے تے 12 ذل حج تائیں لاش بازار وچ پئی ہے آؤ بولو بھائی لاہور علی ملکاں مکان دے لو شال اپنے اس غم میں چن فرو نو ذل حج دا کٹھا ہے تے 12 ذل حج تائیں ہانی بن روا تے مسلم ابن عقیل دی لاشاں بازار وچ پئیاں رہن تے آپ اندازہ کرو پیراں وچ رسیاں پوا کے پورے کوفہ دیاں گلیاں بازاراں وچ انہاں لاشاں پھرائیاں حضرت ایک لفظ آکھاں
ਲਾਸ਼ਾਂ ਉਦੋਂ ਹੀ ਰੁਕੀਆਂ ਬਾਜ਼ਾਰਾਂ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਫਿਰਾਵਾਂ ਨਾਲ ਥੱਕ ਗਏ। ਵਾਹ ਵਾਹ, ਆਪਣਾ ਤਾਂ ਕੋਲ ਹੈ ਕੋਈ ਨਾ ਜਿਹੜਾ ਆਖਿਆ ਜ਼ੁਲਮ ਨਾ ਕਰੋ ਗਰੀਬ। ਜਦੋਂ ਫਿਰਾਵਾਂ ਨਾਲ ਥੱਕ ਗਏ, ਫਿਰਾਵਾਂ ਨਾਲ ਲਾਸ਼ਾਂ ਨੂੰ ਥੱਕ ਗਏ, ਤੂੰ ਜਿੱਥੇ ਥੱਕ ਗਏ ਉੱਥਾਂ ਹੀ ਛੱਡ ਗਏ। ਸਾਡੇ ਬਾਲਾਂ ਖੇਡਣੇ, ਸਾਡੇ ਬਾਲਾਂ ਖੇਡਣੇ ਈਦ ਦੇ ਹਾਰਨ ਲਾਸ਼ਾਂ ਹਟਵਾਓ। ਮੈਂ ਵਰਤਿਕ ਲਫ਼ਜ਼ ਆਖਸਾਂ, ਵਰਤ ਕੱਚ ਕੇ ਆਖਸਾਂ, ਪਰ ਮਾਰਫਤ ਅੱਲਾ ਜਿੱਥੇ ਹੋਇਆ ਵਿਵਸਥਾਏ ਕਰੇ ਸੀ। ਫਿਰ ਜ਼ਾਲਿਮ ਨੇ ਲਾਸ਼ਾਂ ਚਵਾਈਆਂ ਤੇ ਸਾਕਿਆ ਕੂਫਾ ਦੇ ਬਾਹਰੋਂ ਜੰਗਲ ਵਿੱਚ ਰੱਖ ਆਓ। ਇਹ ਰੱਖ ਆਓ ਮੈਂ ਪਿਆ, ਤਾਰੀਖ ਵਿੱਚ ਲਫ਼ਜ਼ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ। ਇਹਨਾਂ ਲਾਸ਼ਾਂ ਚਾਹੀਆਂ ਤੇ ਰੱਖ ਹੈ, ਤੇ ਨਾਲ ਇਸ ਬਨੇ ਜ਼ਾਦ ਨੇ ਐਲਾਨ ਕਰਵਾਏ। ਉਹ ਐਲਾਨ ਬੜਾ ਔਖਾ ਹੈ। ਐਲਾਨ ਕਰਵਾ ਕੇ ਸਾਖਿਆ ਕੂਫਾ ਵਾਲਿਓ, ਜਿਹੜਾ ਮੁਸਲਿਮ ਦੀ ਲਾਸ਼ ਨੂੰ ਹੱਥ ਲੈ ਸੀ, ਅਸੀਂ ਹੱਥ ਕੱਟਦੇ ਸੀ, ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਕਫਨ ਦਫਨ ਦਾ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਕਰਸੀ ਉਸਦੇ ਘਰ ਨੂੰ ਵੀ ਅੱਗ ਲਾ ਦੀ ਸੈ। ਉਹ ਮੈਂ ਦਾਰੈਨ ਕੁਰਬਾਨ ਕਰਾਂ, ਉਸਦੇ ਘਰ ਨੂੰ ਅੱਗ ਲਾ ਦੀ ਸੈ, ਘਰ ਜਵਾਨ ਹੋਏ ਤਾਂ ਕਤਲ ਕਰਦੀ ਸੈ, ਬੀਬੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਤਾਂ ਚਾਦਰਾਂ ਲਾ ਲਈ ਸੈ, ਤੇ ਮਾਰ ਚੁਰ ਸੈ। ਪੂਰੇ ਕੂਫੇ ਦੀ ਗੈਰਤ ਮਰ ਗਈ। ਤ੍ਰੈ ਦਿਨ ਤੇ ਤ੍ਰੈ ਰਾਤਾਂ ਗੁਜ਼ਰ ਗਈਆਂ, ਜਦੋਂ ਤੀਸਰੀ ਰਾਤ ਆਈ ਹੈ ਨਾ ਅਜ਼ਾਦਾਰੋ, ਤੇ ਅੱਧ ਰਾਤ ਤੇ ਇੱਕ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਖੁੱਲਿਆ। ਇਹ ਕਿਸ ਦਾ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਖੁੱਲਿਆ? ਇਹ ਹਬੀਬ ਇਬਨ ਮਜ਼ਾਹਿਰ ਦਾ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਖੁੱਲਿਆ। ਜਿਹਨਾਂ ਘਰਾਂ ਤੇ ਰੋਣਾ ਹੈ ਲਫ਼ ਸਮਝਿਆ, ਕੋਈ ਹਬੀਬ ਦਾ ਵਿਆਹ ਨਿਕਲਿਆ ਨਹੀਂ, ਹਬੀਬ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਨਿਕਲਿਆ ਨਹੀਂ, ਹਬੀਬ ਦੀ ਬੁੱਢੜੀ ਸੌਜ ਹੈ, ਮਰਦਾਂ ਦਾ ਲਿਬਾਸ ਪਾਇਆ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਮਰਦਾਂ ਨੇ ਲਿਬਾਸ ਪਾ ਲਏ, ਸਿਰ ਤੇ ਪੱਗ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਬੰਨ ਲਈ, ਸਿਰ ਤੇ ਪੱਗ ਬੰਨ ਕੇ ਤੇ ਦੋਵੇਂ ਡੁੱਲ ਪਏ। ਅਜ਼ਾਦਾਰੋ ਜਦੋਂ ਦੋਵੇਂ ਡੁਰੀ ਗਏ, ਹੁਣ ਅੱਧ ਰਾਤ ਦਾ ਟਾਈਮ, ਕੂਫਾ ਦਾ ਡਰਾਕਲਾ ਜੰਗਲ, ਤੇ ਸਰ ਪੂਰੀ ਦਾ ਲਾਸ਼ਾਂ, ਤੇ ਲਾਸ਼ਾਂ ਦੀ ਇਤਨੀ ਨਾਜ਼ੁਕ ਹਾਲਤ ਆਈ, ਕਿਉਂਕਿ ਹਰ ਗਲੀ ਇਸ ਬਿਨਾਈਆਂ ਦੀ ਫਿਰ ਦੀਆਂ ਲਾਸ਼ਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਮਾਰਿਆ ਗਿਆ। ਜਦੋਂ ਲਾਸ਼ ਤੇ ਪਹੁੰਚ ਜਾਂਦਾ ਪਹਿਲੇ ਦਿਨ ਵਾਲ ਖੋਲ ਕੇ ਕੀਤਾ ਮਾਤਮ। ਅਜ਼ਾਦਾਰੋ ਹਾਨੀ ਬਿਨ ਉਰਵਾ ਦੀ ਬੀਵੀ ਚਾਹੀਏ ਹਾਨੀ ਦੀ ਲਾਸ਼, ਤੇ ਮੁਸਲਿਮ ਦਾ ਖਾਤਾ ਹੀ ਢੇਰ ਸਾਰਾ। ਹਬੀਬ ਦੀ ਜ਼ੌਜਾ ਜ਼ੈਫਾ ਬੜੀ ਔਖੀ ਮੁਕਦੀ ਇਸ ਲਫ਼ਜ਼ ਤੇ ਮੇਰੀ ਮਜਲਿਸ ਕੰਡ ਤੇ ਮੁਸਲਿਮ ਦੀ ਲਾਸ਼ ਚਾਹੀਏ ਸੀ, ਤੇ ਲਾਸ਼ ਚੰਦੀ ਜਾ ਤੇ ਕੋਈ ਉਹ ਜਿਹਾ ਬਹਿਣ ਕੀਤਾ ਜੋ ਤੜਪ ਕੇ ਮੁਸਲਿਮ ਦੀ ਲਾਸ਼ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਆ ਗਈ ਏ, ਚੰਦੀ ਜਾ ਤੇ ਪਈ ਆ ਦੀਏ ਕਦੀ ਅੱਜ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋ ਰਹੀ ਹਾਂ। ਵਾਹ ਵਾਹ, ਆ ਮੇਰਾ ਮੌਲਾ ਜਿਹਦੀ ਹੈ ਨਿਕਲੀ ਉਹਦੇ ਹੱਥ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋ ਮੇਰੀ ਲਾਹੌਰ ਦੇ ਮੇਰੇ ਮੇਰੀ ਸੈਣੀ ਨਾਲ ਤੇਰੇ ਵਾਰਿਸ ਦੀ ਲਾਸ਼ ਰੰਗਲੀਆਂ ਫਿਰਦਿਆਂ ਨਹੀਂ ਦੇਖਾ ਮੇਰੀ ਸੈਣ ਕਦੀ ਅੱਜ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋ। ਅੱਜ ਅੱਬਾਸ ਹੋ ਗਿਆ ਕੋਈ ਤੂੰ ਮੌਲਾ ਦੀ ਲਾਸ਼ ਮਸਜਿਦ ਕੂਫਾ ਦੀ ਬੈਰੂਨੀ ਦੀਵਾਰ ਦੇ ਬਾਹਰ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਜਿੱਥੇ ਉਸ ਦੌਰੇ ਚ ਆਬਾਦੀ ਨਹੀਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਕਬਰਸਤਾਨ ਵਿੱਚ ਤਾਜ਼ਾ ਖਬਰ ਦਾ ਪਤਾ ਲੱਗ ਰਿਹਾ, ਤਾਜ਼ਾ ਖਬਰ ਜਿਹੜੀ ਬਣੀ ਉਹ ਖਤਰਾ ਆਈ ਵੀ ਕਿਤੇ ਇੱਕ ਜਗ੍ਹਾ ਮੇਜ਼ੇ ਅੰਦਰ ਸਰਕਾਰੇ ਮੁਸਲਿਮ ਇਬਨ ਅਕੀਲ ਜੋ ਲੜੇ ਇਤਨਾ ਲੜੇ ਕੂਫਾ ਦੀਆਂ ਗਲੀਆਂ ਵਿੱਚ, ਫਿਰ ਇਹਨਾਂ ਇੱਕ ਸਾਜ਼ਿਸ਼ ਦੇ ਤਹਿਤ ਸਰਕਾਰ ਮੁਸਲਿਮ ਨੂੰ ਗੜੇ ਵਿੱਚ ਲਾਇਆ, ਤੋਆ ਇੱਕ ਕੱਟਿਆ ਗਿਆ, ਉਸ ਚੱਬੂ ਇਹਨਾਂ ਹਮਲਾ ਕੀਤਾ, ਪੱਥਰਾਂ ਤੋਂ ਚੂਨੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਰਿਵਾਇਤ ਇਹਨਾਂ ਬੰਦ ਕੀਤਾ। ਜਦੋਂ ਉਸੇ ਸਾਥ ਇੱਥੇ ਨਾ ਕੀ ਬੱਚਾਂ ਇਹਨਾਂ ਡੱਟੇ ਹੋਏ ਸ਼ੇਰ ਦੇ ਹੱਥਾਂ 'ਚ ਰੱਸੀਆਂ ਪਾਈਆਂ, ਪਰ ਮਾਫ਼ ਕਰੇਗਾ ਦਿਲ ਦੁੱਖੇ ਤਾਂ
بل فضل لبا زادن یکدم ویکھے مینوں بھائیں رکیہ دا خیمہ ہلدا نظر آیا جڑے لاہور علی ملکہ دے مکانی غازی یاد ہے جڑا خیمے آواں گل لگ گئی ہے عباس جلال چا کے اد بھین میرے جی دے تے روئی رہی ہے بنا دے موڈے جن کے ادی میں لاشا بکھا ہے آئے مسلم دا سسا وچ خون والا دریا ہے بیبی ادی رول بچڑے مولا عباس جو دوڑے اپنے آقا تے نگاہ پئیے سیدہ دا سجاد ہن نہ رومی عباس آ گئی ہے واہ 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 دل سمجھ آئیے صدقے جاواں جوانیاں نصیب نے جویں عباس پیو پتراں نوں روندا ویکھا ہے کاندا پاندا حسین دے قدماں دے نال بہ گیا ہاتھ بن کے پیادا مولا
ਦੱਸਿਆ ਜਾਵੇ ਤੁਸਾ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛਣਾ ਸ਼ੀਆ ਜਾਂ ਸੁੰਨੀ ਹੈ ਤੁਸਾ ਆਪਣੇ ਯਾਰ ਕਿਨਾ ਭੈਣਾਂ ਦਾ ਫਿਰਾ ਹੈ ਪਿਤਰਾਂ ਦਾ ਪੇਚੋ ਜਲਦੀ Thank you.